السلام علیکم سامعین، 9 ربیع الاول اور 13 ستمبر ہے. خبر کا عنوان ہے مفتی ابو القاسم نعمانی دامت برکاتہم کی دعا. یہ دعا آپ نے سرزمین تھانہ بھون کے شارع عام پر واقع دینی ادارے کی مسجد کی سنگ بنیاد کے موقع پر کرائی ہے. یہ مسجد عرصہ نو تعمیر ہونی ہے. یہاں حضرت محتم صاحب نے دعا فرمائی ہے اور اس پروگرام میں خلیفہ مجاد حضرت مولانا بلال تھانوی دامت برکاتہم، ادھر حضرت مولانا محمد یامین صاحب دامت برکاتہم، خانقاہ امداد اشرفیہ تھانے بھون اور جامعہ فیضان حکیم الامت تھانے بھون سے مفتی حذیفہ نجم تھانوی، مولانا محمد اکمل، مولانا عارف، مولانا سلطان، مولانا جاوید اختر، مولانا عمران، مفتی عامل موسوی اور اسی طرح موجودہ اور سابق چیئرمین تھانہ بھون اور جمعیت علماء ہند کے ضلع جنرل سیکریٹری مولانا محمد ایوب مفتاحی موجود رہے. اس پروگرام کے کنوینر ہیں قاری محمد اشرف تھانوی.